بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی مدینہ منورہ سے سجاد حسین. اب ماشاء اللہ حرم نبوی کے اندر میں موجود ہوں. مسجد نبوی کا منظر دیکھیے گا. سب سے پہلے دوستوں کو ریکویسٹ ہے، آپ مہربانی کر کے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کو شیئر کریں، کیونکہ ہر آنے والی ویڈیو جو ہے آپ تک پہنچتی رہے گی اور انشاءاللہ آپ کا بھائی ہمیشہ کے لیے آپ کے لیے انشاءاللہ ویڈیو بناتا رہے گا. مولا کائنات آپ کو بادشاہ فرمائے. امید ہے کہ انشاءاللہ آپ جو ہیں چینل کو سبسکرائب کریں گے اور دوستوں کو شیئر کریں گے. انشاءاللہ میں آپ کو روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کراتا رہوں گا اور ساتھ میں ہی مسجد نبوی اور حجاج اکرام کی انشاءاللہ یہ لائیو منظر دکھاتا رہوں گا. انشاءاللہ
माशाल्लाह अजान सुन रही है। आप भाई के रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।